تو سلطان محمود غزنوی نے کہا اپنی فوجیوں سے کہ اس بچی کو انتہائی حفاظت کے ساتھ چاروں طرف سے پہرے کے ساتھ لے جاؤ اور ان کے ابا کے پاس چھوڑ کر کے آنا۔ اس بیٹی نے کہا کیا آپ محمد الرسول اللہ ہیں؟ وہ رادھا بولتی ہے سلطان محمود غزنوی کو، کیا آپ کا نام محمد ہے؟ اور یہ نوجوان اپنی زندگی، جوانی کی زندگی جس میں اس کو پڑھ لکھ کر کے بہت بڑا آفیسر بننا ہے، بہت بڑا لیڈر بننا ہے، بہت بڑا بزنس مین اس کو بننا ہے، اپنے محلے کے اندر، اپنے کمیونٹی کے اندر اس کو ایک نام کمانا ہے، وہ نوجوان بالکل اپنی جوانی کو تباہ و برباد کر رہا۔ نرس نے آ کر کے ماں سے پوچھا، چترا سے، کہ تمہاری اس بچی کا برتھ سرٹیفکیٹ میں کیا نام لکھوانا ہے؟ وہ ماں بولتی ہے کہ میری اس بچی کا نام رکھو محمد یونس۔ غیر مسلم ہے وہ چترا، اور وہ اپنی بیٹی کا نام کیا رکھوا رہی ہے؟ محمد یونس۔ وہ نرس پریشان، ایک تو ہے مسلمانوں کا نام، دوسرا ہے لڑکے کا نام، اور رکھوا رہی ہے لڑکی کو۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلی اللہ علیہ وعلا آلہ واصحابہ وبارک وسلم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ایہا الذین آمنوا اتقوا اللہ حق تقاتہ ولا تموتن الا وانتم مسلمون وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خیر الناس من ينفع الناس او کما قال علیہ الصلاة والسلام بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن المجید والفرقان الحمید رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ معزز سامعین کرام، اللہ پاک نے ہمیں انسان بنا کر اس دنیا میں بھیجا ہے اور ایمان کی دولت سے مالا مال فرمایا ہے۔ ہماری رہبری کے لیے اللہ پاک نے امام الانبیاء محمود کبریا احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو نبی اور رسول بنا کر کے بھیجا ہے، اور آسمانی کتاب، آخری کتاب قرآن کریم کو نازل فرما کر ہمیں اس کے مطابق زندگی گزارنے کا حکم فرمایا ہے، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو آئیڈیل اور نمونہ بنا کر کے بھیجا ہے۔ حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے
क़यामत तक आने वाले इंसानों को अल्लाह का पैगाम, दीन इस्लाम, कुरान करीम और अपनी तालीमात के ज़रिए पहुँचाया है। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम की कमोबेश 1.25 लाख जमात को तैयार किया। इस्लामी तालीमात का खुलासा अगर निकाला जाए तो 3 बातें बनती हैं: अल्लाह की इबादत, रसूलुल्लाह की इताअत, मखलूक खुदा की खिदमत। अल्लाह को इबादत के ज़रिए राज़ी कर लो, रसूलुल्लाह को इताअत के ज़रिए यानी उनकी इत्तिबा और पैरवी के ज़रिए राज़ी कर लो, और मखलूक खुदा को उनकी खिदमत के ज़रिए राज़ी कर लो। अल्लाह पाक ने हमें कीमती ज़िंदगी दे करके इस दुनिया में भेजा है। 60-70 साला हमारी ये ज़िंदगी है। इस पूरी ज़िंदगी का क़यामत में हिसाब लिया जाएगा, और इस पूरी ज़िंदगी में से जवानी का ख़ास कर हिसाब पूछा जाएगा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, ला तज़ालु क़दम अबनी आदम हत्ता युसअला अन खम्सिन, कि क़यामत के दिन किसी आदमी का कदम उसकी जगह से हिल नहीं सकता जब तक कि उससे 5 सवाल ना पूछे जाए। उनमें एक सवाल खास कर इंसान को दी गई जवानी से मुताल्लिक है। इंसान बालिग होता है 14-15 साल की उम्र में, और जवानी की उम्र तकरीबन 40 साल तक रहती है। ये जो जवानी की उम्र है, इसके बारे में अलग से क़यामत में सवाल पूछा जाएगा, क्योंकि जवानी में आदमी के अंदर जिस्मानी एतबार से क़ुव्वत होती है, आदमी को सोचने समझने की सलाहियत होती है, आदमी के अंदर किसी काम को करने का जज्बा और इरादा होता है, और उसका क़ुव्वत हाफिज़ा, दिमागी क़ुव्वत और जिस्मानी सलाहियतें जवानी के अंदर परवान चढ़ती रहती हैं। जवान आदमी वो सारे काम कर सकता है जो बूढ़ा आदमी नहीं कर सकता है। जवानी की अल्लाह के यहाँ बहुत बड़ी कदर और कीमत है। आप दुनिया का भी मामला देख लीजिएगा। किसी को अगर मुलाजमत देनी हो, नौजवानों को प्रेफरेंस में रखा जाता है, नौजवानों को आगे रखा जाता है। फ़ौज के अंदर नौजवानों को लिया जाता है। जैसे ही उनकी उम्र घटती जाएगी, बाद में उनको फ़ौज से निकाल दिया जाता है, किसी और सरकारी मुलाजमत उनको दे दी जाती है। तो नौजवानों की दुनिया वाले भी कदर करते हैं, और इस्लाम के यहाँ भी नौजवानों की बड़ी कदर और कीमत है। नौजवान ही दुनिया के अंदर इनक़िलाब पैदा कर सकते हैं। नौजवान ही दुनिया के अंदर नई नई काविशों को अंजाम दे सकते हैं। इन नौजवानों की रहबरी और इनको सीधे रास्ते पर लेकर आना बड़ों की जिम्मेदारी है, क्योंकि जो लोग बड़े होते हैं, चाहे वो मस्जिद के बड़े हों, घर के बड़े हों, किसी मोहल्ले के बड़े हों, किसी गांव और शहर के बड़े हों,
جو بھی بڑا آدمی ہے اس کی ایک اہم ذمہ داری ہے کہ نوجوانوں کی صحیح تعلیم اور تربیت کی طرف توجہ دے۔ اگر یہ نوجوان نسل سیدھے راستے پر لگ جائے، نوجوان نسل کو صحیح طریقے سے گائیڈ کیا جائے، نوجوانوں کو کیا صحیح کیا غلط بتایا جائے، مستقبل میں آگے چل کر کن مشکلات کا ان کو سامنا کرنا پڑتا ہے، اور گزشتہ زمانوں میں جن نوجوانوں نے اپنی جوانی کی قدر نہیں کی، ان کی زندگیاں کس طرح تباہ و برباد ہو گئیں، یہ ساری باتیں ہماری نوجوان نسل کے سامنے رکھنا اور ان کو سیدھے راستے پر لانا ہم بڑوں کی ذمہ داری بنتی ہے۔ دنیا کے اندر آج کل کا جو ماحول ہے، عیش مستی کا ماحول ہے، وقت کو ضائع کرنے والی چیزیں ہزار قسم کی دنیا کے اندر موجود ہیں۔ ہماری نوجوان نسل دنیا میں آنے والی جدید ٹیکنالوجی کے پیچھے پڑ کر کے، انٹرنیٹ ہے، فیس بک ہے، واٹس ایپ ہے، یوٹیوب ہے، انسٹاگرام ہے، اور پتہ نہیں کیسی کیسی ویب سائٹس ہیں، اس کے پیچھے ہمارے نوجوان پڑھ کر کے اپنی جوانی کو ضائع کر رہے ہیں، اپنی صلاحیتوں کو بالکل تباہ و برباد کر رہے ہیں۔ جسمانی اعتبار سے بھی ہمارا نوجوان انتہائی کمزور، بوڑھے آدمی سے بھی زیادہ کمزور ہوتا جا رہا ہے، اور روحانی اعتبار سے بھی ہمارے نوجوان بالکل پاگلوں کی طرح زندگی گزار رہے۔ منہ میں گٹکا، تمباکو، پان اور نشے کی چیزیں، سگریٹ ہے، بیڑی ہے، شراب ہے، بیئر ہے، اور کان میں ہیڈ فونز لگایا ہوا ہے اور موبائل پر گانا سن رہا ہے، فلم دیکھ رہا ہے، گلی کوچوں کے کنارے بیٹھے ہوئے عیش مستی کر رہا ہے۔ اس کے گھر والے ماں باپ محنت کر کے، مزدوری کر کے اس کو 4 پیسے لا کر کے کھلاتے پلاتے ہیں، اور یہ نوجوان اپنی زندگی، جوانی کی زندگی جس میں اس کو پڑھ لکھ کر کے بہت بڑا آفیسر بننا ہے، بہت بڑا لیڈر بننا ہے، بہت بڑا بزنس مین اس کو بننا ہے، اپنے محلے کے اندر، اپنے کمیونٹی کے اندر اس کو ایک نام کمانا ہے، وہ نوجوان بالکل اپنی جوانی کو تباہ و برباد کر رہا ہے۔ بالآخر جب وہ اس عمر کو پہنچ جاتا ہے کہ اس کی عیش مستی وہ ختم ہو گئی، اپنی جوانی کو اس نے ضائع کر لیا، سارے خواہشات اس کے پورے ہو گئے، آنکھیں اندر کو دھس گئیں اور کمر بھی جھکنے کو آ گئی، ایسی عمر میں آ کر اب وہ ایک ایک روپیہ کمانے کے لیے در در کی ٹھوکریں کھاتا پھرتا ہے۔ اس کے پاس کوئی سرٹیفکیٹ نہیں، اس کے پاس کوئی جاب نہیں، اس کے پاس کوئی ہنر نہیں، بالآخر مجبور ہو کر رکشہ چلانے، کولی مزدوری کا کام کرنے، ٹائر کا پنچر ڈالنے، گاڑیاں صاف کرنے اور اس طرح کے چھوٹے موٹے کاموں میں لگ رہا ہے۔ اس میں ہم بڑوں کی ذمہ داری ہے، گھر کے ماں باپ کی ذمہ داری ہے، محلے کے، مساجد کے اور علاقے کے بڑوں کی ذمہ داری ہے کہ اپنی نوجوان نسل کو سیدھے راستے پر لانے کے لیے ان پر محنت کرے۔ کیسے کیسے نوجوان اس امت میں گزرے ہیں جنہوں نے بادشاہت کو پلٹ دیا، معمولی سا معمولی عمل انہوں نے ایسا عمل کیا جس کی وجہ سے اونچے اونچے عہدوں پر فائز ہو گئے۔ حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ نے ایک نوجوان کا واقعہ لکھا کہ کسی گاؤں میں ایک نوجوان تھا، دینی تعلیم حاصل کرنے کا اس کو شوق ہوا کہ مجھے دین کا علم حاصل کرنا ہے۔ اب وہ
اپنے گھر والوں سے کہتا، اپنے رشتہ داروں سے کہتا کہ مجھے دین کا علم حاصل کرنا، تو لوگ اسے بولتے کہ تم قرآن پڑھو گے، حدیث پڑھو گے، دین کا علم حاصل کرو گے تو پیٹ کیسے پالو گے؟ تم کماؤ گے کس طرح، کھاؤ گے کس طرح؟ دین کا علم پڑھنے سے آخرت سنور جائے گی، دنیا تجھے کچھ ملنے والی نہیں۔ لیکن وہ لوگوں کی باتوں کا پرواہ نہیں کیا۔ بہت دن غور و فکر کرنے کے بعد اس نے ارادہ کیا کہ اب میں جس جگہ رہتا ہوں یہ پورا کا پورا میرے مقصد کے خلاف مشورہ دینے والا علاقہ ہے، مجھے یہاں سے نکلنا چاہیے۔ وہ جنگلوں میں نکل گیا اور ایک چھوٹی سی جھونپڑی جنگل میں بنا لیا، اور دن میں جاتا تھا بڑے بڑے علماء کے پاس، قرآن و سنت کی تعلیم حاصل کرتا تھا، شام کے وقت اپنے جھونپڑے میں جنگل میں آ کر کے آرام کرتا، جنگل میں جو بھی کھانے پینے کے میوے ملتے اس کو کھا لیا کرتا، دیر رات تک چراغ جلا کر کے جنگل میں پڑھا کرتا تھا۔ ایک مرتبہ اس جنگل میں اس علاقے کی شہزادی، بادشاہ کی لڑکی، اپنی سہیلیوں کے ساتھ سیر سپاٹے کے لیے نکل کر آئی۔ جنگل میں وہ لڑکی اپنی سہیلیوں کے ساتھ، خادمات کے ساتھ گھومتے گھومتے اکیلی بچھڑ گئی۔ اس کی سہیلیاں اور خدمت گزار عورتیں یہ سب اس شہزادی کو تلاش کرتے کرتے تھک گئے، لیکن جنگل بڑا گھنا تھا جس کی وجہ سے وہ شہزادی مل نہ سکی۔ یہ سب خالی ہاتھ واپس بادشاہ کے پاس چلے گئے، اور یہ شہزادی جنگل میں بھٹکتی بھٹکتی رات ہو گئی، ڈر ہونے لگا تو دور میں ایک روشنی نظر آئی رات کے وقت میں، تو یہ شہزادی بادشاہ کی لڑکی اس روشنی کی طرف گئی تو پتہ چلا کہ وہاں پر ایک چھوٹا سا جھونپڑا ہے۔ وہاں گئی، آواز دی، کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ میں بادشاہ کی لڑکی ہوں، راستہ بھٹک گئی، میری سہیلیاں اور خدمت گزار عورتیں سب مجھ سے بچھڑ گئیں، پریشان ہوں، رات کا وقت ہے، جنگل ہے، کہیں کوئی جانور مجھ پر حملہ نہ کرے۔ تو اس نوجوان نے اندر سے دروازہ کھولا اور اس بیچاری کو اندر بلایا اور کہا، آپ یہاں آرام سے رات گزار سکتی ہو، آپ کو ڈرنے کی کوئی بات نہیں، آپ آرام کر لو، میں یہاں چراغ کے سامنے پڑھتا بیٹھوں گا اللہ کا قرآن، اور میں جو سبق اپنے استاد سے پڑھ کر کے آیا ہوں اس کو یاد کرتا رہوں گا، آپ آرام کر لو، ڈرنے کی کوئی بات نہیں۔ لیکن رات کا وقت ہے، کوئی جانور نہ آ جائے، کوئی شیر، چیتا، بھیڑیا آ کر کے حملہ نہ کرے، اور ادھر میرے ابا تلاش کر رہے ہوں گے، میری سہیلیاں پریشان ہوں گی۔ ان سب خیالات کی وجہ سے اس لڑکی کو بھی نیند نہیں آئی، اور یہ لڑکا ادھر پڑھا کرتا تھا۔ پڑھتے پڑھتے بیچ بیچ میں وہ لڑکا اپنا ہاتھ چراغ کے اوپر رکھتا، کبھی یہ انگلی رکھتا، کبھی یہ انگلی رکھتا، پھر پیچھے ہٹاتا، پھر پڑھنے لگ جاتا۔ اس طرح بار بار کرتا رہا اور لڑکی یہ سارا ماجرا دیکھتی رہی۔ خیر صبح ہوئی تو اس نوجوان نے اس شہزادی کو راستہ بتا دیا کہ تمہیں اپنے علاقے میں کس طرح جانا ہے۔ وہ لڑکی بہرحال اپنے علاقے میں پہنچ گئی، اور بادشاہ بھی فوج لے کر کے رات بھر تلاش کرتا رہا، اور صبح کے وقت میں وہ لڑکی جنگل میں مل گئی۔ بادشاہ لڑکی کو لے گیا اور لڑکی سے پوچھا، رات تم نے کہاں گزاری؟ تو لڑکی نے جواب دیا، پورا واقعہ سنایا۔ تو اس بادشاہ نے اپنی بیٹی سے کہا کہ دیکھ بیٹا، یہ بات کسی کے سامنے بیان نہ کرنا۔ بیٹی نے پوچھا، کیوں؟ باپ نے کہا، اگر میں نے
اگر تم نے یہ بات لوگوں میں بتا دی، اپنی سہیلیوں میں بتا دی کہ تم نے ایک لڑکے کے ساتھ ایک جھونپڑی میں رات گزاری ہے، تو تمہارے اوپر الزام آئے گا، اور اس الزام کو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اور مجھے یہ بھی ڈر ہے کہ کہیں وہ نوجوان لڑکا اپنے لوگوں سے جا کر کے نہ بتا دے کہ اس کے ساتھ تم نے ایک کمرے میں رات گزاری ہے۔ اس لیے میں اس لڑکے کو پکڑتا ہوں اور سزائے موت دے دیتا ہوں تاکہ میری عزت پر کوئی نام نہ آئے۔ بیٹی نے باپ کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ رات میں اس نے مجھے ہاتھ بھی نہیں لگایا ہے، بڑا پاک باز لڑکا ہے، وہ تو اپنا سبق یاد کرتا رہا، پڑھتا رہا، اس کا کوئی بھی قصور نہیں۔ لیکن بادشاہ نے نہیں مانا۔ فوجیوں کو بھیج کر کے نوجوان لڑکے کو پکڑ کر کے لایا گیا، اندھیرے جیل خانے میں بند کیا گیا، اور تاریخ فکس کی گئی کہ فلاں تاریخ میں اتنے بجے اس کو سزائے موت دینی ہے۔ تو بیٹی نے ابو سے کہا کہ ابا جان چلو ٹھیک ہے، اس لڑکے کو آپ سزا دے دو، لیکن سزا سے پہلے ایک بار اس کو ہمارے سامنے حاضر تو کریں، آپ ان سے بات چیت کریں، میں بھی اس سے ایک دو سوال پوچھ لیتی ہوں، بعد میں جو چاہے آپ کرنا۔ شاید آپ کو اس نوجوان کی بات سن کر رحم آ جائے، آپ اس کو چھوڑ دیں، میری ایک درخواست کو قبول کر لیجئے۔ بادشاہ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اس لڑکے کو بلاتے ہیں۔ تو جس دن صبح اس کو سزا دینی تھی، اس سے ایک دن پہلے بادشاہ نے اس نوجوان کو قید خانے سے بلوایا اور دربار میں لا کر کے کھڑا کیا، اور بیٹی سے کہا، پردے میں وہ تھی، کہا کہ کیا سوال تم پوچھنا چاہتی ہو، پوچھو۔ تو اس نوجوان سے شہزادی نے سوال کیا کہ اے نوجوان، میں رات بھر تمہارے ساتھ جنگل میں جھونپڑی میں تھی، میں نے تم کو دیکھا کہ تم پڑھتے پڑھتے بیچ بیچ میں اپنا ہاتھ اور انگلی آگ کے اوپر لے جاتے تھے، پھر واپس کر لیتے تھے، حالانکہ ٹھنڈ کا بھی کوئی موسم نہیں تھا، اور اتنی دیر تم انگلی اس کے اوپر رکھتے جب تک کہ تم کو درد نہ ہو جائے، جل جاتا تھا تمہارا ہاتھ۔ میں ڈر کی وجہ سے کچھ نہیں پوچھ پائی اس رات میں، اب پوچھ رہی ہوں، جواب دو۔ تو اس نوجوان نے کہا کہ میں اور تم اکیلی ہو، اور حدیث میں آتا ہے جہاں ایک مرد اور عورت ایک جگہ پر تنہا ہو، تیسرا اس میں شیطان ہوتا ہے۔ شیطان آ کر کے دونوں کے درمیان بدکاری کے اور گندی حرکتوں کے خیالات کو ڈالتا ہے۔ میں پڑھ رہا تھا، اپنا سبق یاد کر رہا تھا، شیطان کبھی میرے دل میں وسوسہ ڈالتا، تو میں جو اپنے بڑوں سے سبق سنا ہوں کہ جو آدمی دنیا میں برے کام میں مبتلا ہوگا، کل قیامت میں اس کو جہنم کی آگ میں جلنا ہوگا۔ تو میں نے اپنے نفس کو کہا کہ اگر تجھے بدکاری کرنی ہے تو پہلے اس آگ میں جلنے کی پریکٹس کر لے۔ اگر اس آگ میں جلنے کی پریکٹس ہو جائے گی، اس آگ کو تم برداشت کر پا سکتے ہو، تو پھر یہ کام کر لینا۔ اپنے نفس کو اس طرح بولتا اور آگ کے اوپر ہاتھ رکھتا، انگلی رکھتا، جب درد ہونے لگتا تو ہاتھ پیچھے کر لیتا اور اپنے نفس سے بولتا، تجھ سے نہیں ہو پائے گا۔ یہ تو دنیا کی آگ ہے، چند سیکنڈ کے لیے تو انگلی کو آگ میں نہیں رکھ سکتا، تو پورا جسم جہنم کی آگ میں کیسے برداشت کر پائے گا؟ پھر 15-20 منٹ گزرتے، درد کم ہو جاتا، پھر شیطان کا وسوسہ آتا کہ ایسا موقع تجھے کبھی ملنے والا نہیں ہے، شہزادی ہے، آگے جو ہوگا دیکھا جائے گا۔ تو پھر میں اپنے نفس کو بولتا، پہلے پریکٹس کر لے، شاید اب تو آگ کو برداشت کرنے کے لائق ہو گیا۔
پھر میں انگلی رکھتا، نہیں ہو پاتا، پیچھے انگلی کر لیتا۔ اس طرح میں نے پوری رات اپنے نفس پر کنٹرول کیا اور اس کی طرف ہاتھ بھی نہیں بڑھایا اور بلا ضرورت میں نے اس کی طرف دیکھا بھی نہیں۔ بادشاہ نے جب یہ سارا واقعہ اس نوجوان کا سنا، حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ لکھتے ہیں، بادشاہ نے کہا کہ بیٹا تم تو اتنے پاک باز ہو، ایسا جوان مجھے پورے علاقے میں کہاں سے مل سکتا ہے؟ آؤ میں تمہارا نکاح اپنی بیٹی کے ساتھ کرا دیتا ہوں۔ آج سے تم غریب نہیں بلکہ شہزادی کے شوہر ہو اور میرے بعد بادشاہت میں تمہارے حوالے کرتا ہوں۔ تو حضرت مولانا جلال الدین رومی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں، وہ نوجوان شادی کے بعد اپنے علاقے میں گیا اور جا کر کے کہنے لگا، دیکھو تم مجھے تانا دیا کرتے تھے کہ دین کا علم پڑھ کر کے تم کو کیا ملے گا، کماؤ گے کیسے، کھاؤ گے کیسے، دیکھو آج اللہ نے مجھے بادشاہ بنا دیا۔ تو میں یہ سنا رہا تھا کہ ہمارے نوجوان اگر معمولی سی حرکت بھی کر لیں، چھوٹی موٹی خدمت بھی کر لے، لوگوں کے دلوں کو جیت سکتے۔ کیسے کیسے کارنامے ہمارے نوجوانوں نے انجام دیے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ مکرمہ سے تقریباً 90 کلومیٹر دور طائف شہر میں وہاں کے کفار نے، ظالموں نے اوباشوں کے ذریعے زخمی کرا دیا۔ بہت زیادہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جسم مبارک لہو لہان ہو گیا، آپ کے جوتے سمیت خون میں بھگ گئے، اتنا حضور کو پتھر سے طائف والوں نے مارا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم، ایک مسجد بنی ہوئی ہے طائف میں، مسجد کو کاف واو عین، چھوٹی سی مسجد ہے، لوگ وہاں حج پر جاتے ہیں، عمرے پر جاتے ہیں، اس مسجد کی زیارت کرتے ہیں اور وہاں 2-4 رکعت نفل پڑھ کر، حضور بھی وہاں گئے تھے، وہاں کی برکت کو حاصل کرتے ہیں۔ وہاں ایک پتھر ہے، حضور نے وہاں بیٹھ کر اللہ سے دعائیں مانگی کہ مکے والوں نے میری بات نہیں مانی، اب طائف والے بھی میری بات نہیں مانتے، اسلام میں نہیں آتے، ایمان میں داخل نہیں ہوتے۔ تو فرشتے نازل ہوئے اور فرشتوں نے اشارہ کر کے کہا، اے اللہ کے رسول آپ حکم دیجئے، ہم طائف کے دونوں جانب جو 2 پہاڑ ہیں ان کو ملا دیں گے، پورے علاقے کو تہس نہس کر دیں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم قربان جائیے، حضور نے فرمایا کہ میں جو ہے اس دنیا میں رحمت بنا کر کے بھیجا گیا ہوں، میں کسی پر لعنت نہیں کرتا، بد دعا نہیں کرتا، کسی کو ہلاک کرنے کی تمنا میں نہیں کرتا۔ آج یہ لوگ اگر ایمان نہیں لاتے تو ان کی نسلوں میں کوئی ہوگا وہ ایمان لے آئیں گے۔ اور حقیقت میں بعد میں ایسا ہی ہوا۔ حجاج بن یوسف کا زمانہ آیا، ان کے بھتیجے محمد بن قاسم الثقفی، طائف کے رہنے والے، وہاں کے باشندے، ان کو ہندوستان بھیجا گیا۔ اس زمانے کا جو ہندوستان تھا اس میں بھیجا گیا کہ یہاں پر جو ظلم ہو رہا ہے عورتوں کے اوپر اور لوگوں کے مال و متاع کو چھینا جا رہا ہے، کمزور طبقے پر ظلم زیادتی ہو رہی ہے۔ محمد بن قاسم 18 سال کے نوجوان، ان کو بھیجا گیا، جاؤ ہندوستان کے اندر امن قائم کرو، شانتی قائم کرو اور اسلام کا پیغام دو، ظلم اور بربریت کو ختم کرو۔ محمد بن قاسم ہندوستان میں آئے، تمام ظالم بادشاہوں سے پنگا لیا اور فتح پاتے ہوئے علاقوں کے علاقے فتح کرتے ہوئے آگے بڑھے۔ جب
यहाँ का पूरा इलाका शांति और अमन के साथ भर गया। अब वहां से रुखसत होने लगे। तारीख में लिखा है जब हिंदुस्तान से वो रुखसत होने लगे तो मारवाड़ियों की नौजवान लड़कियां मोहम्मद बिन कासिम के रास्ते में आकर खड़ी हो गईं। अरे मोहम्मद बिन कासिम, जरा बताओ, अब तक तुम यहां थे, हमारी तरफ कोई नजर उठा करके नहीं देख सकता था। इस कदर खौफ था, इस कदर इंसाफ था कि कोई हमारी इज्जत पर हमला नहीं कर सकता था। हमारे बाप दादाओं के माल के ऊपर कोई हाथ नहीं बढ़ा सकता था। ऐसा इंसाफ तूने यहां पर कायम किया। अब तुम हमें लावारिस छोड़ करके जा रहे हो, हमारा कौन पूछने वाला है। यहां तक के तारीख में लिखा है मोहम्मद बिन कासिम जो कुछ भी उनको इंतजामात करना था करके चले गए। लोग उनके इतने दिलदादा थे, इतने दिलदादा थे, उनसे इस कदर लोगों को, गैरों को अकीदत हो गई थी कि उनकी मूर्ति और बुत बना करके उनको देवी मानने लगे, उनकी पूजा करने लग गए थे लोग। तारीख के अंदर ये बातें लिखी हुई। तो हमारे नौजवान अगर मैदान में आते हैं, मखलूक की खिदमत करते हैं, लोगों के दिलों के भगवान बन जाते हैं। सुल्तान महमूद गजनवी हिंदुस्तान में आए और यहाँ के जुल्म और सितम को ख़त्म करते गए तो एक राधा नामी औरत थी, बेटी थी किसी बादशाह की। तारीख में लिखा हुआ है, हिस्ट्री के अंदर, उसने अपने बाप की सल्तनत और उसके इलाके को बचाने के लिए जहर लिया और जिस इलाके से सुल्तान महमूद गजनवी आने वाले हैं वहां के पानी में मिला करके इनको हलाक करने का इरादा किया और जंगल में अकेली निकल पड़ी। बाद में किसी तरह सुल्तान महमूद गजनवी के फौजियों ने उसको गिरफ्तार कर लिया और सुल्तान महमूद गजनवी के सामने पेश किया। वो औरत डरी हुई थी, उसको किसी ने पाठ पढ़ाया था कि सुल्तान महमूद गजनवी इंतहाई बदशक्ल है, बदसूरत है, जालिम है। उस वक्त की जो मीडिया थी इस तरह से उन्होंने प्रोपगेट किया हुआ था। जिस तरह आज एक मुसलमान को, एक दाढ़ी टोपी वाले को, एक आलिमे दीन को मीडिया वाले बदनाम करते फिरते हैं। तो वो औरत, वो लड़की बहुत डरी हुई सुल्तान महमूद गजनवी के दरबार में हाजिर होती है। तो सुल्तान महमूद गजनवी ने उस लड़की को डरते हुए, कपकपाते हुए देखा तो कहा, बेटी क्यों घबराती हो। जैसा ही पहला जुमला सुल्तान महमूद गजनवी की जबान से उस बच्ची ने सुना कि ये बादशाह जिसको मैं जालिम समझ रही थी मुझे बेटी कह करके पुकार रहा। सुल्तान महमूद गजनवी ने कहा कि बेटी तुम डरती क्यों हो, कहां से तुम आई हो। उसने वाकया सुनाया कि आप हमारे इलाके में आने वाले हैं, हमारे अब्बा की बादशाहत को ख़त्म करने वाले हैं, जो भी आपका मकसद हो हमें मालूम नहीं। तो मैं आपके फौजियों में जहर मिलाने के लिए लाई थी और आपके फौजियों ने मुझे पकड़ा। तो सुल्तान महमूद गजनवी ने उस बेटी की तारीफ की और फरमाया कि तू एक बाप की बेटी होते हुए बाप की सल्तनत की हिफाजत के लिए तूने जो कदम उठाया, शाबाश। बेटी को ऐसी ही होनी चाहिए कि वो अपनी बाप की खातिर जान को भी दावे पर लगा दे। तुमने बहुत अच्छा काम किया, अपनी बाप की बेटी बनकर के तुम आगे निकल पड़ी हो। तारीफ की उस बच्ची की और पूछा, बेटी बताओ, तुमको मेरे फौजियों ने गिरफ्तार करके यहां पेश किया है, किसी ने तुमको हाथ तो नहीं लगाया, किसी ने तुमको रास्ते में तकलीफ तो नहीं दी। तो वो बेटी कहने लगी, राधा उसका नाम है, वो कहने लगी कि आपके फौजियों ने मुझे कुछ भी नहीं कहा,
यहाँ ला करके कैद करके मुझे पेश किया है, किसी से कोई तकलीफ मुझे नहीं हुई। बादशाह ने सुल्तान महमूद गजनवी ने पूछा, अच्छा बेटी बताओ तुम क्या चाहती हो? उसने कहा, मैं बाइज्जत अपने अब्बा के पास जाना चाहती हूँ। तो सुल्तान महमूद गजनवी ने कहा अपनी फौजियों से कि इस बच्ची को इंतहाई हिफाजत के साथ चारों तरफ से पहरे के साथ ले जाओ और इनके अब्बा के पास छोड़ करके आना। उस बेटी ने कहा, क्या आप मुहम्मदुर रसूलुल्लाह हैं? वो राधा बोलती है सुल्तान महमूद गजनवी को, क्या आपका नाम मोहम्मद है? सुल्तान महमूद गजनवी ने पूछा, वो तो हमारे हुजूर का नाम है, उनका तुम क्यों नाम लेती हो? वो राधा बोलती है कि हमने कहानियों में सुना है कि कोई आदमी है जिसका नाम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह है, वही इस तरह के काम करता है। हमने पढ़ा हुआ है, सुना हुआ है, तो मैंने समझा आप वही हैं। तो सुल्तान महमूद गजनवी ने कहा, मैं कहाँ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह कहाँ, मैं तो उनका अदना सा उम्मती हूँ, कई सौ साल बाद आने वाला उनके दीन का अदना सा खादिम हूँ। तो हमारे बड़ों ने नौजवानों को ये सिखाया। ऐसे ऐसे बादशाह गुजरे हैं, लोगों के दिलों के खुदा बन गए। ज्यादा दूर जाने की जरूरत नहीं, आखिरी बात बोल रहा हूं। अभी 2024 चल रहा है। 2015 दिसंबर फर्स्ट वीक इंडिया टुडे न्यूज़पेपर, अभी गूगल मार के देख लीजिए, इंडिया टुडे, हिंदुस्तान टाइम्स और इसी तरह जी न्यूज़, इंडियन एक्सप्रेस, जितने भी गूगल पर अवेलेबल न्यूज़ रिपोर्ट के चैनल्स हैं, आप मार करके देख लीजिए। 2015 दिसंबर फर्स्ट वीक में चेन्नई के अंदर सैलाब आया। एक औरत प्रेग्नेंट है, उसको हॉस्पिटल में एडमिट किया गया, उसकी डिलीवरी हुई। बाप का नाम है मोहन और उस औरत का नाम है चित्रा, न्यूज़पेपर में है। जब डिलीवरी हुई, लड़की पैदा हुई। बाद में बर्थ सर्टिफिकेट वगैरह बनाना है, अब हॉस्पिटल से डिस्चार्ज भी करना है। तो नर्स ने आकर के माँ से पूछा, चित्रा से, कि तुम्हारी इस बच्ची का बर्थ सर्टिफिकेट में क्या नाम लिखवाना है? वो माँ बोलती है कि मेरी इस बच्ची का नाम रखो मोहम्मद यूनुस। गैर मुस्लिम है वो चित्रा, और वो अपनी बेटी का नाम क्या रखवा रही है? मोहम्मद यूनुस। वो नर्स परेशान। एक तो है मुसलमानों का नाम, दूसरा है लड़के का नाम, और रखवा रही है लड़की को। नर्स ने सोचा ये चूंकि फ्लड्स में इसका घर वगैरह सब तबाह हो गया, दिमागी एतबार से परेशान होगी, इसलिए कंफ्यूजन में बोल रही है। उसने क्या किया, शौहर को बुलवाया और कहा तुम्हारी बेटी का क्या नाम रखना है बर्थ सर्टिफिकेट में? तो वो बाप मोहन बोलता है मेरी इस बेटी का नाम रखो मोहम्मद यूनुस। वो नर्स परेशान, बाप भी यही बोल रहा है मोहन, और उसकी बीवी चित्रा भी यही बोल रही है। चेन्नई का वाकया 2015 दिसंबर का, न्यूज़पेपर में है। बाद में उसको इंट्रागेशन के लिए हेड ऑफिसर ने बुलाया अस्पताल के। क्या हुआ भाई, क्यों इस तरह तुम नाम रखना चाहते हो? तो उसने, औरत ने बताया कि दिसंबर के महीने में मैं प्रेग्नेंट थी, डिलीवरी के लिए सिर्फ 2-3 दिन बाकी थे, और सैलाब आया, गर्दन तक हमारा घर डूबा हुआ था। तो एक नौजवान छोटा सा बोट लेकर के तलाश करता हुआ आया, और आकर के हमें देखा कि हम घर में फंसे हुए हैं,
गर्दन तक पानी है। उस नौजवान ने हमें उठा करके कश्ती में सवार कराया और ला करके अस्पताल में पहुंचाया। हम बहुत घबराए हुए थे, डर रहे थे, मैं प्रेग्नेंट हूं, अब 2 दिन में डिलीवरी है। रास्ते में उस नौजवान ने हमको नसीहत भी की, हमें बहलाया भी, तसल्ली भी दी, और उसका एक जुमला हमें बड़ा याद है। मोहन बोलता है, उसने कहा, मनी इज नथिंग अंटिल इट हेल्प्स समवन, मनी इज जस्ट ए पेपर अंटिल इट हेल्प्स समवन। इस तरह का सेंटेंस उसने कहा कि पैसे की वैल्यू एक कागज के टुकड़े के बराबर है जब तक कि वो किसी आदमी की मदद में काम ना आए। तो वो शौहर कहता है, इस तरह वो हमें रास्ते में कहानियां सुनाते हुए दर्द को ख़त्म करने के लिए वो अस्पताल ला करके पहुंचाया। हमने उसका बड़ा शुक्रिया अदा किया। और शौहर बोलता है कि मैंने अहद कर लिया कि इस बेचारे ने हमारी खिदमत की है, और इतना पैसा कश्ती खुद अपने पैसों से खरीद कर वो लाया था, वो सोशल सर्विस करता था, अकेले ने ये सारा काम किया है। मैं भी हर महीना जो भी सैलरी आए अपने इलाके के गरीबों में उसका इतना % खर्च किया करूँगा। आखिर में मोहन बोलता है, मैंने उससे पूछा कि अरे भाई तेरा नाम क्या है? उसने बताया, मेरा नाम मोहम्मद यूनुस है। तो उस मोहन ने, चित्रा ने वही इरादा कर लिया, अब हमें जो भी बच्चा होने वाला है उसका नाम हम मोहम्मद यूनुस रखेंगे, दुनिया वाले चाहे जो कहें। अब ये खबर फैलती फैलती बहुत दूर तक चली गई। स्कूल के अंदर वो बच्ची पढ़ने के लिए गई तो वहां स्कूल में हेडमास्टर ने पूछा, तेरा नाम क्या है? बोली, मोहम्मद यूनुस। बच्ची है, चित्रा की बेटी है, मोहन की बेटी है, नाम बोलती है, मेरा नाम मोहम्मद यूनुस है। खबर फैलते फैलते मिनिस्टर तक गई तो मिनिस्टर ने बुलाकर बाद में उसको अवार्ड भी दिया। तो हमारे नौजवान, मुसलमान नौजवान अगर काम करने पर आ जाए ना, ऐसे ऐसे काम कर सकते हैं। कोविड में देख लीजिए हमारे नौजवानों ने कैसी कैसी खिदमत की। तो ये जो नौजवान हमारा तबका है, इनको करीब लेना, सीने से लगाना। कितने नौजवान रातों में 2-2 बजे तक गली कूचों में घूमते फिरते हैं, नशे में हैं, शराब पी रहे हैं, गेम्स में लगे हुए हैं, फिल्म से उनका लगाव है, हर तरह की नशे की चीज़ों में वो मुलविस हैं। हम अगर अपने नौजवानों को नहीं संभालेंगे, नौजवानों की तरबियत नहीं करेंगे, उनको अपने करीब नहीं करेंगे, तो फिर इनका मुस्तकबिल क्या होने वाला? पुलिस स्टेशनों में हमारे नौजवान, शराब के अड्डों में हमारे नौजवान, वक्त ज़ाया करने में हमारे नौजवान, पढ़ने लिखने में हमारे नौजवान पीछे हैं, बड़े बड़े ऑफिसेस में, कंपनीज में हमारे नौजवान पीछे हैं। तो हमारे नौजवानों की तालीम और तरबियत करना हमारी अहम जिम्मेदारी है। जो भी बड़ा आदमी है, घर का बड़ा हो, मोहल्ले का बड़ा हो, मस्जिद का बड़ा हो, कोई भी बड़ा आदमी है, उसकी जिम्मेदारी है अपने अतराफ व अकनाफ नौजवानों का ख्याल करें, नौजवान बच्चियों का भी ख्याल करें, और उनके मुस्तकबिल को ताबनाक और रोशन बनाने के लिए क्या किया जा सकता है, प्रोग्राम्स कंडक्ट करें, उनको दावत दें, खुद उनके पास जाएं, जहां वो रहते हो वहां जा कर के मुलाकात करें। सिर्फ मस्जिद को आए, नमाज पढ़कर चले गए, ये कोई बात नहीं है। इलाकों में घूमना, मुख्तलिफ जगहों पर जाना, लोगों में दीन की बात करना, उनकी खिदमत करना, वरना क़यामत में हमें नहीं छोड़ा जाएगा। अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाए और हमें भी एक फ़ख्र वाला मुसलमान, अपने माँ बाप का नाम रोशन करने वाला मुसलमान बनाए। आमीन। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।